غریب نواز سماعت فرما تیرے جلبوں کی تابانی موینو دین اجمیری تیرے جلبوں کی تابانی موینو دین اجمیری کیا کرتے ہے شاہان زمانہ کہ مدت سے کیا کرتے ہے شاہان زمانہ کہ مدت سے کیا کرتے مدت سے کیا کرتے ہے شاہان زمانہ ایک مدت سے تیرے در کی نگہبانی موینو دین اجمیری تیرے در کی نگہبانی موینو دین اجمیری اور برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر کہ جی سبحان اللہ برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر ہے جلبوں سے تو نورانی موینو دین اجمیری ہے جلبوں سے تو نورانی موینو دین اجمیری اور تیرے در کی گدائی بادشاہی ہے زمانے کی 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 فقیری رشک سلطانی موینو دین اجمیری فقیری رشک سلطانی موینو دین اجمیری اور نہ چھوٹے ساتھ ہم سب کا رہے سایہ فیگل سر پر نہ چھوٹے ساتھ ہم سب کا رہے سایہ فیگل سر پر نہ
ترجمة نانسي قنقر.